बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नासिर, सियासी मंजरनामा बिल्कुल चेंज हो गया, और क्या चेंज हुआ ये बताऊंगा आपको कि जत्थाबाजी के बाद कानूनबाजी का मरहला आ गया है। झूठा कौन? सिद्दीक जान का बड़ा धमाका तस्माती वज़ीर आला मंजर आम पर आ गए, और मखसूस नशिस्तों का फैसला भी कालादम होता नज़र आ रहा है। और फिर आईनी तरमीम, और दावा ये हुकूमत का रोक सको तो रोको। वज़ीर आला AP के अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि मैं अपना टारगेट पूरा करके आ गया हूँ, लेकिन फिर आऊँगा, डरूँगा नहीं। इन तमाम बातों को गुफ्तगू करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इज़हार शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, मैंने जो पहली बात की, जत्थाबाजी के बाद कानूनबाजी का सिलसिला शुरू हो गया। 3-4 दिन 5 दिन बहुत गहमा गहमी रही, पूरे पाकिस्तान में हलचल मची रही, जैसे सियासी तौर पर पता नहीं क्या हो जाएगा। और ख़ास तौर पर इस हलचल के जो सुर्खियल थे वो थे अली अमीन गंडापुर, वज़ीर आला KP के। वो लश्कर लेके आए, सरकारी ज़राए के साथ, सरकारी वसाइल के साथ, सरकारी एम्बुलेंसेस के साथ, सरकारी क्लिनिकों के साथ, अफ़गान शहरियों के साथ, सब कुछ करते हुए आए। उनके पास असला भी था, पत्थर भी था, शेल भी थे, पेट्रोल भी था, क्या नहीं था, सब कुछ था। अब शुरू हो गई तहकीकात। जो पकड़े गए 350 अफराद हैं जो गैर मुल्की हैं, अफ़गानी हैं, जिनके पास पाकिस्तानी कागजात हैं जाली, तो तहकीकात हो रही है। ये कागजात असली के जाली, असली हैं तो पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से उन पर कार्रवाई होगी, और अगर नकली हैं तो फिर अफ़गानी शहरी की हैसियत से उनको सामना करना पड़ेगा, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन मामला जो जाने लग रहा है कि आईनी तरमीम के बाद इन पर मिलिट्री कोर्ट्स में ही मुकदमा होगा, क्योंकि सिविल कोर्ट जो है अभी तक माजी के मुलजमान के खिलाफ कुछ फैसला नहीं कर सकी, तो उनके खिलाफ फैसला करेंगे, तो ये भी सिलसिला है। अच्छा, तिलस्माती वज़ीर आला जो है KP के अली अमीन गंडापुर, वो 24 घंटे से ज़्यादा अरसा गायब रहने के बाद अचानक असम्बली इजलास में पहुँच गया KP के, और फिर उन्होंने जनाब एक बड़ी ज़बरदस्त हीरो बनने की कोशिश की, तकरीर की, और उन्होंने कहा कि मैं 12 अजलास से गुजर कर बड़ी मुश्किल से पहुँचा हूँ, मेरी जेब खाली थी, और मैं KP के हाउस में छुपा हुआ था। दूसरी जानब उन्होंने कहा मुझे IG इस्लामाबाद ने गालियाँ दी, उससे तौहीन की, एक सूबे की, वज़ीर आला की, लिहाजा से असम्बली फ्लोर पे आके माफ़ी मांगना पड़ेगा। उन्होंने कहा मेरे साथ रेंजर्स ने भी बदसलूकी की, लेकिन मैं जनाब KP के हाउस में छुपा रहा। अब ये तज़ाद बयानी आप खुद देख लेंगे कैसे छुपा रहे, कैसे निकले। अच्छा, एक तस्वीर भी जारी हुई जिसमें ये कहा गया कि वो 3 बजे करीब दाखिल हुए, और 4 बजे करीब वो वापस निकल गए, पिछले दरवाजे से निकल गया अगले दरवाजे से, और कहा यही जा रहा है कि मालकला के इर्द गिर्द कहीं थे वो अपने दोस्तों के। वो कहाँ थे, कहा नहीं थे। 2 बंदे उनके साथ और भी थे बकौल उनके, जो उन्हें तकरीर फरमाई, और उन्होंने बहुत बुरा भला कहा, लेकिन उन्हें यही कहा कि मैं हिसाब लूँगा, मैं फिर आऊँगा, मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं डरूँगा नहीं, मैं अपने कप्तान के साथ हूँ। लेकिन KP के असम्बली में भी बगावत होगी। वो कहते नहीं, ऐसा वज़ीर आला नामंजूर। खासा हंगामा आई। अब पता नहीं ये टोपी ड्रामा था, वो ये भी कि ज़बरदस्ती इजलास एक हंगामी बुलाया गया, जिसमें ये पूछा जाना था, जिसमें करारदातें पास होनी थी, जिसमें हुकूमत पर एतराज़ होना था, जिसमें IG पे होना था, जिसमें तौहीन अदालत की बात होनी थी, और पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी दे दी गई तौहीन की कि वज़ीर आला को ज़बरदस्ती अगवा कर लिया गया, लापता कर दिया गया, और सारे मामला में। लेकिन वो अचानक आ गए, अचानक आके वो कहते कि मुझे कहीं ने अगवा नहीं किया, मुझे भाई मुझे पकड़ ही नहीं सकते। और वो बिल्कुल उसी तरह कहते 12 अल्लाह से होता आया हूँ, खाली जेब थी, और थोड़ा सा पैदल चलाओ ये वो। और कहने वाले कह रहे हैं कि भाजी है तो दसो किसी डांस हो, अमिताभ बच्चन को कह रहे हो 11 मुल्कों की पुलिस मुझे पकड़ नहीं सकती। तो भाई ये मामला अजीबोगरीब, टोपी ड्रामा हो गया ख़त्म। सिद्दीक जान ने रही सही कसर पूरी कर दी। वो कहते हैं झूठा है, हर चीज़ झूठी है। वो कहते हैं ये इमरान खान के पीठ में छुरा घोंपने वाली बात है, इस पर एतबार नहीं किया जाता, इनकी सारी तकरीर बोगस है, और ये डबल एजेंट है। सिद्दीक जान ये कहते हैं कि नहीं, ऐसा हो नहीं सकता, और ये खुद पहुँचे हैं, किस तरह पहुँचे हैं, किस तरह निकले, तो ये मिल मिला के गेम कर रहे हैं, सब कुछ है। और फिर सवाल वो ये कर रहे हैं कि 18 अजला में जहाँ वो कहते हैं खजल खार हो गए,
اتنے جناب کوئی ٹیلی فون انہوں نے لبا، ان کے ساتھیوں کو بھی کوئی ٹیلی فون نہیں ملا کہ کسی کو اطلاع دیتے، وہ آ کے ان کی مشکلات میں آسانی پیدا کر دیتے. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ تو اس پر ان پر ہو گئے اعتبار ختم، اور وہ ہوائی فائرنگ کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکے. تو جو کارکن ہیں وہ بھی حساب لینے پہنچ گئے اسمبلی میں، اور جو اسمبلی ممبران ہیں ان میں بھی بغاوت ہو گئی کہ یہ تجسماتی وزیر اعلیٰ آخر کرنا کیا چاہتا ہے پاکستان کے ساتھ، یا کے پی کے ساتھ، یا کے پی کے کی عوام کے ساتھ، کیا مسئلے مسائل ہیں. اب مخصوص نشستوں کا فیصلہ جو ہے وہ بھی ایسا لگ رہا ہے کالعدم ہوتا ہے، کیونکہ اسی ہفتے 3 رکنی بینچ جو ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشن سننے لگا ہے، اس کی سماعت کرنے لگا. نظر ثانی کی اپیل ہے. 3 رکنی بینچ ہے، قاضی فائز صاحب اس کے سربراہ ہیں، مسرت حلالی اور محمد علی مظہر اس کے رکن ہیں. اور یہ فیصلہ جو ہے یعنی 11 اکتوبر کو یہ مقدمہ سنا جائے گا نظر ثانی کا، اور پھر فیصلہ آ گیا. پھر پالی سب کچھ وہ کہتے ہیں نا بقول شیر عبد المروت وڑ جائے گا، جیسے کہ وہ خود اب تک نظر نہیں آ رہے وڑ گئے. لیکن گرفتاریاں جاری ہیں. اس تمام جو تھی نا اپنا جتھا بازی کے بعد اب قانون بازی میں نے کہا شروع ہو گئی ہے، تو گرفتاریاں شروع ہوئی ہیں. وہ اپنا ایکسپریس ہائی وے سے اعظم سواتی کو گرفتار کیا گیا، اور اس کے بعد اب کس کی باری ہے یہ بھی دیکھیں. کسی بڑی بڑی اہم قیادت کو پکڑا جا رہا ہے اور ان کے خلاف مقدمات ہیں. علیمہ خان اور جو عظمیٰ خان تھیں جو ہمشیرگان ہیں عمران خان کی، ان کو پیش کیا گیا تھا مقامی عدالت میں، اور پھر وہاں سے 1 دن کا انہیں ریمانڈ ملا، جبکہ وہ ریمانڈ زیادہ مانگ رہے تھے پولیس نے، 1 دن کا ریمانڈ ملا. یقینی بات ہے ان کو جوڈیشل کر دیا جائے گا. لیکن جو باقی بھی ہیں، عدنان خان ہیں، اسد قیصر کے بھائی اور دوسرے لوگ جو ہیں، ان کو بھی عدالتوں میں پیش کیا جائے گا جو پکڑے گئے ہیں. تاہم معاملات جو ہیں وہ سنگین ہیں کہ آئینی ترامیم جو ہے اس پر مولانا راضی ہیں، مولانا پیر سیاست اپنے انداز میں کھیل رہے ہیں. اور علی امین گنڈا پور نے بھی اسمبلی میں پھر نہیں معاف کیا، مولانا پر پھر جملے کسے، تنقید کی، سب کچھ کیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہ بھی ان کی ڈیوٹی میں ہے کہ مولانا جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے نزدیک کسی طرح نہ آ سکے. آئینی ترامیم حکومت نے مسئلہ بنایا ہوا ہے، حکومتی پارٹیوں نے، اتحادیوں نے مسئلہ بنایا ہوا ہے. بلاول واضح الفاظ میں کہہ چکے کہ چاہے 25 اکتوبر گزر جائے لیکن ہم آئینی ترامیم کریں گے، اور آئینی ترامیم ضروری ہیں، وقت کی ضرورت ہے. مشاق جمہوریت میں طے تھا. تو دعویٰ یہی ہے حکومت کا کہ روک سکو تو روکو، ہم تو آئینی ترمیم کریں گے. اب جھوٹا کون سچا کون؟ حکومت جو کہتی تھی علی امین گنڈا پور کے بارے میں وہ تو ثابت ہو گیا کہ محسن نقوی کہتے تھے ہمارے پاس نہیں، ہمارے اداروں کے پاس نہیں. تو اس کی وضاحت خود کر دی علی امین گنڈا پور نے کہ نہیں میں کسی کے پاس نہیں، میں نے تو پھاڑ ہی کو نہیں سکیا، نہ ہی میں نے کوئی پھٹ سکتا ہے. میں تو پیدل بھی آتا رہا، میں تو جیب خالی بھی سی بھی آتا رہا. میں پہنچ گیا اسمبلی میں، اور میرا فرض تھا کہ اسمبلی میں پہنچوں، تو میں پہنچ گیا ہوں. تو یہ معاملات کیا ہے، کس طرف جا رہی ہے سیاست، یہ سوچنا پڑے گا کیا مسئلے مسائل ہیں. اور دوسری طرف یہ ہے کہ جی وہ جو اگر یہ انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ ہو گیا اور نظر ثانی فیصلے میں جو پچھلا فیصلہ جو ہے وہ بحال رہا، تو جناب پھر جب پی ٹی آئی گئی، سنی اتحاد کونسل کی جماعتیں سیٹیں جو ہے نشستیں مخصوص ختم، اور وہ مخصوص نشستوں والا مسئلہ بھی ختم ہو جائے گا، یعنی واضح ہو جائے گا. تو واپس ہو جائیں گی مخصوص نشستیں جن کے پاس تھی ان کو مل جائے گی. اس میں مولانا کو بھی فائدہ ہے، پیپلز پارٹی کو فائدہ ہے، اور مسلم لیگ نون کو بھی فائدہ ہے. لیکن جو اہم بات ہے، 2 اہم باتیں، ایک تو یہ کہ پی ٹی ایم پر پابندی لگائی گئی ہے، یعنی پختون تحفظ موومنٹ پر. تو دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ اب یہ جتنے بغاوت کے مقدمات بنے ہیں تو حکومت جارحانہ کھیلنا چاہتی ہے. ہو سکتا ہے کسی وقت پی ٹی آئی پر بھی پابندی کی بات. تو یہ پرانی بات ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ دھمکیاں بھی چلتی رہتی ہیں. تاہم ایک اور بڑا واقعہ یہ ہوا کہ اہم دنوں میں جب شنگھائی کانفرنس ہونے والی ہے، یہ ہنگامہ آئی تو ہوگی ختم، اور ابھی فی الحال جو یہ ملتوی ہوگی 17 کے بعد تک کے لیے. لیکن کراچی ایئرپورٹ کے نزدیک ایک ہوا دھماکہ، اور وہاں سے غیر ملکوں کے قافلہ گزر رہا تھا. 1 شخص ہلاک بھی ہوا ہے اور 8-10 زخمی بھی ہوئے. ابھی باقی کیا ہے تفصیلات یہ معاملہ بھی بڑا فکر انگیز ہے کہ ایسا کیوں ہوا، کیسے ہوا. دوسری جانب آئینی ترمیم کے حوالے سے پتہ ہی چلا ہے اسلام آباد سے کہ 10 لاکھ کلرکس نے بھی 10 نہیں 50 لاکھ کلرکس نے درخواست دی ہے جناب انہوں روکو، آئینی ترمیم کو روکو. اب حکومت کہتی ہے کہ روک سکو تو روکو، اور لوگ کہہ رہے ہیں مطلب مختلف ذرائع سے اس کو روکنے کی کوشش کی جائے، جو پی ٹی آئی کے حمایتی ہیں وہ کر رہے ہیں. تو پھر کیا ہوا؟ دوسری جانب بڑا لیڈر جو ابھرا تھا ایک دم کہ عمران خان کے بعد دوسرا بڑا لیڈر
تو ایک تو وہ ڈیفیوز کیا گیا شیر افضل مروت، اور شیر افضل مروت کے بعد پھر بڑا لیڈر نکلا علی امین گنڈا پور. تو علی امین گنڈا پور کا بڑا ڈرامہ جو ہے وہ فلاپ ہو گیا. اب کیا ہوگا؟ سوال تو بڑے ہیں کہ جو فیصلہ آیا تھا جو مصنوعی نشستوں کے حوالے سے وہ 5/8 کا تھا، پھر اس پر وضاحت دی الیکشن کمیشن نے، کچھ مانا کچھ ماننے سے انکار کر دیا، پھر وضاحت دی. وہ وضاحت جو تھی وہ اس طریقے کار کے تحت نہیں تھی جس انداز میں ہونی چاہیے تھی. پھر اس پر سوال کیے چیف جسٹس نے، اس سوالوں کے جواب نہیں دیے. بہت سے معاملات ہیں، یعنی چارج شیٹ موجود ہے. تو ابھی پارٹی جاری ہے، لیکن حالات جو ہے وہ بہتر لگتے ہیں. اور وہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں بقول حسن ایوب کہ راوی چین لکھ رہا ہے، لیکن تھوڑا سا بے چین بھی ہے، اور اس کے بعد چین ہی چین ہے. یہ بھی ستارہ شناس کہہ رہے ہیں. اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست آئی ہے نا کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹے کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی ٹیم کے رائے کے ساتھ اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.